अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बी ज़िदनी इल्मा आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह अल-अनआम आयत नंबर 92 तक पढ़ी थी, आयत नंबर 93 से पढ़ना है। तो ये जो खुतबा है इसका पिछले खुतबे से क्योंकि कलेक्शन है तो आयत 92 से शुरू करते हैं ताकि सिलसिला जुड़ जाए। अल्लाह रब्बे की ने इरशाद फरमाया आयत नंबर 91 में बल्कि कि अगर तुम इनकार करते हो इस नबी का तो मूसा पर जो किताब उतारी थी वो किसने उतारी थी। और फिर इस किताब की अहमियत बयान करते हुए अल्लाह इरशाद फरमाते हैं आयत नंबर 92 यानी 92 में, वहाज़ा किताबुन अंज़लनाहु, ये किताब जो हम उतार रहे हैं मुबारकुन बाबरकत है, मुसद्दिकुन तस्दीक करती है अल्लज़ी बैन यदैहि, उस किताब की जो पहले से मौजूद है। वलितुनज़िरा, और इसलिए उतार रहे हैं ताकि तुम डरा दो, उम्मुल कुरा आगाह कर दो मक्का वालों को, व मन हौलहा, और इर्द गिर्द वालों को, वल्लज़ीना युमिनूना बिल आखिरती युमिनूना बिही, और इस किताब पर वही ईमान लाते हैं जो आखिरत पर ईमान लाते हैं। वहुम अला सलातिहिम युहाफ़िज़ून, और ये वो लोग हैं जो अपनी नमाजों की हिफाजत करते हैं। तो इसमें कुरान की किताबें हक होने के दलाइल बयान हुए कि ये तस्दीक करती है उस किताब की जो पहले मौजूद है, तो रहते इंजील की तस्दीक करती है। दूसरी बात ये बता दी गई कि वही अहकाम बयान कर रही है जो पहली किताबों ने किए, कोई नई बात नहीं लाई। कैसे पता चला? तस्दीक से। तस्दीक करना होता है ना, वही बात दोहराना। तो कुरान वही अहकामात वही बातें दोहराता है जो पहली किताबें बयान कर चुकी हैं। फिर इसके नजूल का वही मकसद है जो पहली किताबों के नजूल का मकसद था, यानी अंजार, लोगों को आगाह करना, अल्लाह के सामने हाजिर होने से, कयामत के दिन से, हश्र से आगाह करना। तो लिहाजा मकसद भी वही है। फिर इसमें एक खसूसियत अहम जो है इसकी किताब हक होने की वजह से वो ये है कि जो इस किताब को मानता है उसकी इस्लाह हो जाती है ना। ये जो कहा गया कि इस पर जो ईमान लाते हैं वो लोग होते हैं जो आखिरत पर यकीन करते हैं और जो नमाज अदा करते हैं। तो नमाज की खूबी क्या है, क्वालिटी क्या है? बुराई और बेहयाई से रोकती है ना। इन्ना सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर। तो अब जब मिलाया तो बात क्या निकली कि उनका किरदार बदल जाता है ना। वो नमाजों की फिक्र करते हैं, एक के बाद दूसरी नमाज की हिफाजत करते हैं, तो फिर उनमें क्या खूबी पैदा हो जाती है, वो अच्छे किरदार के मालिक हो जाते हैं। नमाज के साथ ये सब कुदरती तौर पर आएगी। जैसे अगर कोई बंदा चिकनाई छोड़ दे तो क्या होगा, उसका वजन कम हो जाएगा, चाहे वो और कुछ भी ना करे, किसी और वजह से छोड़ा, अल्लाह ना करे यरकान हो गया, हेपेटाइटिस, तो फिर क्या डॉक्टर कहते हैं चिकनाई नहीं खानी और दूध की बनी चीजें नहीं इस्तेमाल करनी, बाजार की कोई चीज नहीं खानी। हेपेटाइटिस वालों को यही परहेज सारे बताते हैं ना, ताज़ा सब्जियां खाओ ताज़ा खाने खाओ। तो उससे फिर क्या होता है, हेपेटाइटिस का इलाज से जो फर्क पड़ना है ग्रेजुअली वो तो पड़ना ही पड़ना है, लेकिन जिनको हेपेटाइटिस होता है वो स्मार्ट भी हो जाते हैं। आगे से नोटिस किया, उनका वजन खुद ही कम हो जाता है क्योंकि वो चीजें मना हो जाती है ना जो खराबी पैदा करने वाली। तो इसी तरह जब नमाज पढ़ी जाती है तो नमाज खुद ब खुद ये फिर आदतें बुरी छुड़ा देती है। नमाज की क्वालिटी है। लिहाजा अगर जो लोग टीवी देखते रहे हो, कहीं तो ऐसे जो नहीं देखते, जो टीवी देखने वाले हो, तो जब नमाज में रेगुलर हुए पढ़ना शुरू की तो आहिस्ता आहिस्ता ना फिर दिल उकसा गया है ना, मजा नहीं आता। बंदा पहले देखता है, बोर होता है, क्या है यही प्रोग्राम पहले तो बड़ा अच्छा लगता था, मजा नहीं आता है ना। और फिर आहिस्ता आहिस्ता वो टाइम आता है कि आप बाकायदा छोड़ देते हैं, बेजार हो जाते हैं, है ना। तो नमाज का जो कहा गया ना, एक तो उसका वैसे अलामत के दो इसके हवाले है कि एक तो नमाज अलामत है, नमाज की हिफाजत तकवा की अलामत है, वो तो हमने पिछली दफा तफसीली डिस्कशन की। अब मैं एक दूसरे पॉइंट से बयान कर रही हूँ कि कुरान के किताबुल्लाह होने के जो दलाइल है, एक तो अल्लाह ने बता दिया कि ये पहली किताबों की तस्दीक करती है, नाम लेकर तस्दीक करती है कि अल्लाह की तालीम किताबें। जैसे अभी आपने 91 आयत में इसी सूरह नाम की पढ़ा के तौरात को क्यों मानते, तौरात भी तो अल्लाह ने उठा दी, तो तौरात इंजील के नाम लेकर तस्दीक करती है। उसके बाद फिर पहली किताबों के अहकामात को ही खड़ा कर रही है। कैसे खड़ा कर रही है अहकामात को? तस्दीक करके, जिसकी तस्दीक की जाती है तो खड़ा किया जाता है, तो तस्दीक करके खड़ा कर रही है।
तीसरी बात वही काम कर रही है जो पहली किताबों ने किया, यानी लोगों में आखिरत की फिक्र पैदा करना, अंदाज। चौथी बात जो इसके पैरोकार हैं उनमें तब्दीली आ जाती किरदार की। लिहाजा ये आप सहाबा में बहुत विविध देखते हैं और बाद में भी, आज भी आप देखिए, हम लोग तो खैर कुरान से जुड़े ही नहीं ना, अल्लाह जिसको तौफीक दे रहा है वो अल्लाह से जुड़ा है, हम तो किताब से जुड़े ही नहीं। जो मुस्लिम है, नए मुसलमान होने वाले, वो किताब से जुड़े, उन्होंने किताब से सीखा और आहिस्ता आहिस्ता बेशक सीखे, लेकिन उनमें तब्दीली बहुत बड़े पैमाने पर आती है और वो टोटल बदले हुए इंसान हो जाते हैं। और फिर इसमें पांचवी अहम बात यह है कि कुरान से जुड़ने वाले दुनिया को छोड़कर आखिरत की फिक्र में मुब्तला हो जाते हैं। जो कहा ना, वल्लज़ीना युमिनूना बिल-आखिरति युमिनूना बिही, कुरान पर वही ईमान लाते जो आखिरत पर ईमान लाते हैं। तो ये ईमान बिल आखिरत क्या है? कुरान से जुड़ने के बाद कुरान के फहम के साथ आखिरत का यकीन इस तरह से आ जाता है जैसे इंसान दुनिया तलबी छोड़कर आखिरत तलब करता है। इसका मतलब ये नहीं कि दुनिया पाने के लिए कोशिश नहीं करनी चाहिए, क्योंकि दुनिया आखिरत की खेती है ना, लेकिन मकसद दुनिया का हसूल नहीं होता। यानी अगर कोई खलीफा भी बना है तो वो चाहता क्या है? जन्नत। और अगर कोई कहीं का निगरान बना दिया गया है, गवर्नर बना दिया गया है, तो उसको भी फिक्र किस बात की है? अल्लाह की जवाबदेही की, और उसकी तलब क्या है? जन्नत। तो वो फिर सारे काम जो है ना वो अल्लाह की रजा के लिए किए जाते हैं और एक खास अंदाज में उनके अंदर तब्दीली आ जाती है। काम तो वही है जो दुनिया में हो रहे, मगर उनके साथ चूंकि आखिरत की फिक्र जुड़ी हुई होती है, वो कामों का अंदाज बदल जाता है। तभी हम देखते हैं कि आदि करीबन करीब दुनिया के हुक्मरान होते हुए भी खुलफाए राशिदीन जो थे वो अल्लाह के अहकामात से एक लम्हे के लिए नहीं हटे। क्यों नहीं हटे? इसलिए कि उन्हें पता था कि ये जो कुछ हमें मिला है हमें इसकी जवाबदेही करनी। ठीक है, तो ये 5 दलाइल किस चीज के हैं? कुरान के किताबुल्लाह होने के। ठीक है, वमन कौन अज़्लमु, ज्यादा बड़ा जालिम है, ये मुबालिगे का सीगा है। मिमन, उससे जो इस तरह बांधे अल्लाही, अल्लाह पर, काज़िबन, झूठ। उससे बड़ा जालिम कौन है जो अल्लाह पर झूठ बांधे। औ या काला कहे, उहिया वही की गई है, इलैया मेरी तरफ, वलम यूहा इलैहि शैयउन, जबकि उस पर कोई वही ना की गई है। वमन, और जो काला कहे सा उनजिला, अनकरीब मैं उतारूंगा। उनजिला क्या है? फेल या इस्म? फेल। मुजारे है, मुतकल्लम है, वाहिद है, और सा ने इसे मुस्तकबिल के लिए खास कर दिया। सा उनजिला, अनकरीब, जल्द ही मैं उतारूंगा, मिसला, ऐसा ही, माँ जो अंज़लल्लाह, अल्लाह ने उतारा। अनकरीब मैं भी वैसा ही कलाम उतारूंगा जैसे अल्लाह ने नाजिल किया। यानी अल्लाह ने बताया 3 लोग सबसे बड़े जालिम कौन हैं जी? अल्लाह फरमाते हैं उससे बड़ा जालिम कोई नहीं हो सकता। नंबर 1, जो अल्लाह पर झूठ बांधे। क्या है अल्लाह पर झूठ बांधना? जो बात अल्लाह ने नहीं की वो कहना। इसमें शिर्क भी आ जाता है, इसमें दीनी किताबों में तहरीफ भी आ जाती है, दीन के अहकामात अपनी तरफ से बनाकर कहना भी आ जाता है। जैसे हमारे यहाँ बहुत सारी बातें मशहूर हैं मिलाद के हवाले से या खत्म गौसिया वगैरह के हवाले से, जिनकी कोई हकीकत नहीं। ये सब अल्लाह पर भुगतान बांधना। फिर शिर्क की तो सारी शक्लें इसमें आ जाती। उसके अलावा कोई भी ऐसी बात जिसे हम अल्लाह को गवाह बनाकर कहेंगे कि अल्लाह जानता है कि मैं यूं हूँ या यूं हूँ, तो वो भी फिर इसी में आ जाता है। मगर वो बहरहाल दर्जा उसका निस्बतन कम होता है। कि दुनिया के किसी मामले में झूठ बोलना और अल्लाह को गवाह बनाना कि अल्लाह की कसम, या अल्लाह गवाह है मैं तो तुम्हारी वाली शेर हूँ, तो ये भी फिर अल्लाह पर भुगतान बांधना, क्योंकि अल्लाह तो गवाह है ही है लेकिन हम उस बात पर गवाह बना रहे हैं जो हकीकत नहीं है। तो गोया हम अपने झूठ पर अल्लाह को गवाह बना रहे हैं, तो अल्लाह तो झूठ के गवाह नहीं बनते, तो वो भी इसमें आ जाता है। मगर यहाँ खास तौर पर ये दीन के मामलों में इस्तेमाल है। दूसरा जालिम कौन है जी? औ काला उहिया इलैया वलम यूहा इलैहि शैयउन, या वो ये कहे मुझ पर वही आई जब तक के वही नहीं आई हो। कौन होते हैं ये लोग? झूठे नबी नहीं, यहाँ नबूवत के मानों में झूठे मुद्दईयान नबूवत। यानी अल्लाह ये कह रहे कि अगर माज़अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दावा नबूवत झूठा है तो उनसे बड़ा जालिम कोई नहीं, तो फिर तुम इस बात की फिक्र ना करो, वो अपनी सजा पा लें।
اور جھوٹے مدعیان نبوت کو اللہ نے کبھی کامیاب نہیں ہونے دیا. یعنی جیسے دنیا کے اور معاملوں میں بعض اوقات بروں کو بھی کامیابی مل جاتی ہے نا, جیسے سائنسدان میں کہنے لگتی سیاستدان سم ٹائم برے بھی کامیاب ہو جاتے ہیں, لیکن دین کے معاملے میں جھوٹے پیر فقیر کامیاب ہو جاتے ہیں نا ٹائم, لیکن جھوٹا نبی کبھی کامیاب نہیں ہوتا. ٹائم بینگ تھوڑا بہت مہینہ 2 مہینہ 6 مہینہ چل گیا تو چل گیا, اس کا انجام لوگوں کے سامنے بہت تیزی سے آتا ہے, کیونکہ اگر نبی بھی جھوٹے کامیاب ہونے لگ جائیں تو پھر تو غدر ہی مچ جائے نا. تو آپ دیکھیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو جھوٹے مدعیان نبوت اٹھے تو کیا ہوا, کوئی ایک بھی کامیاب ہوا نہیں ہوا, حالانکہ انہوں نے بڑی قوت بھی پکڑ لی تھی, مگر اللہ کریم نے انہیں ختم کرا کے, کیونکہ یہ خود اللہ کے دین کی ہی ضرورت ہے. اسی لیے اللہ فرما دے کہ اگر یہ نبی معاذ اللہ تم جیسا کہتے ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معاذ اللہ غلط کہتے ہیں, تو اگر وہ جھوٹ بول رہے ہیں تو ان سے بڑا گناہگار کوئی نہیں ہے دنیا میں, تو پھر ان کو کامیابی کیسے مل سکتی, کیونکہ دین تو روز بروز بڑھتا جا رہا تھا نا. تو لہٰذا اللہ کا کوشچن یہی ہے کہ پھر کامیابی کیسے مل سکتی ہے. اور تیسرا وہ ہے ومن قال سأنزل مثل ما انزل اللہ, جو کہے میں عنقریب ایسا ہی کلام نازل کروں گا جیسے اللہ نے نازل کیا. نازل کرنا بمانے کہ میں بھی ایسی ہی کتاب لکھ لاؤں گا جیسی سبھی کے پاس ہے. انہیں کو ایسے کوششیں کی نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر آنے والی کتاب یعنی قرآن کی وحی کے لیول کی تحریروں کی کوشش کی, شاعری کی, لیکن کامیاب نہیں ہو سکی. تو دعویٰ یہ تھا نا کہ ہم ایسا ہی کلام لا سکتے ہیں. تو اتارنا بمانے حقیقتاً تنزیل نہیں ہے یہاں مراد, بلکہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جیسا کلام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر آتا ہے ہم ویسا کلام بنا سکتے ہیں. تو اللہ کے کلام کی مثل کا دعویٰ کرنا, کیونکہ پھر یہ بھی شرک ہے نا, اللہ کا شریک بننا ہے. کیونکہ یہ کیا ہے, قرآن کیا ہے, اللہ کا کلام, اللہ رب کریم کے خطبے, اللہ کے الفاظ, اللہ کی گفتگو. تو ہم سب ہی ایک جیسی گفتگو کر سکتے ہیں نا, ایک لیول کے پڑھے لکھے لوگ یا ہم مرتبہ لوگ تھوڑے بہت فرق کے ساتھ ایک جیسی گفتگو کر سکتے ہیں. تو اللہ کا تو کوئی ہمسر نہیں ہے. تو جب اللہ کا کوئی ہمسر نہیں ہے تو پھر ویسا کلام بھی کوئی نہیں کرتا. تو اللہ کے کلام جیسا کلام کرنے کا دعویٰ رکھنا بھی کیا ہے, شرک کرنا نہیں, شریک بننا. یعنی اگر معاذ اللہ کو یہ کہے کہ میں اللہ کے کلام جیسا کلام لا سکتا ہوں یا لکھ سکتا ہوں تو وہ اللہ کے شریک ہونے کا دعوے دار ہے. تو لہٰذا پھر وہ اللہ کی ہمسری کا دعوے دار ہے تو بہت بڑا گنہگار ہے. تو اللہ فرماتے ہیں ان تینوں سے بڑا گنہگار کوئی نہیں ہو سکتا. کون سے 3 لوگ؟ نمبر 1 جو اللہ پر جھوٹ باندھے, نمبر 2 دوسرا جھوٹا مدعی نبوت, اور تیسرا جو اللہ کی ہمسری کا دعویٰ کرے. ٹھیک ہے نا. ولو کاش را تو دیکھتا, را سے ہے تارا تو دیکھتا, اس وقت جب الظالمون یہ ظالم لوگ فی غمراتی سختیوں میں ہوں گے, الموتی موت کی. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کاش آپ ان ظالموں کو اس وقت دیکھ پاتے جب یہ موت کی سختی کا شکار ہوں گے. نزا کی سختی جس کو کہتے ہیں, غمرات الموت. یہ نیلا فرمانے کے آج تک بڑے بڑے دعوے کر رہے ہیں نا, ان کے پاؤں زمین پر نہیں لگ رہے اور یہ اللہ کی ہمسری تک پہنچے ہوئے ہیں. تو کاش آپ دیکھ پاتے اس وقت جب ان پر نزا کا عالم ہوگا. والملائکۃ اور فرشتے باسطو پھیلائیں گے. شرح و بس کا لفظ پڑھا ہے آپ نے, بسیط فضائے بسیط کا لفظ پڑھا ہے, کبھی مبسوط کا لفظ پڑھا ہے, باسط آپ نام رکھتے ہیں, شاباش. تو بے سین توئی اس کی روٹ ہے, مطلب ہوتا ہے کشادگی, اسی سے پھر باسط نام بھی رکھتے ہیں. تو باسطو جمع ہے وہ پھیلائے ہوں گے, یعنی یہ اسم نہیں ہے, کیا ہے یہ فعل ہے, فعل کی جمع ہے. باسطو وہ پھیلائے ہوئے ہوں گے, ماضی ہے. والملائکۃ اور فرشتے باسطو پھیلا رہے ہوں گے یا پھیلائے ہوئے ہوں گے, ایدیہم اپنے ہاتھ. اخرجو نکال, خیر جن سے ہے نا, خرجو نکالے گئے, اخرجو تم نکالو, انفسکم اپنی جانیں, یعنی اس وقت فرشتے ان کی طرف
दस दराज किए खड़े होंगे, मुतालबा कर रहे होंगे। मुतालबा कैसे करते हैं? नॉर्मली हाथ आगे बढ़ाते हैं ना, मेरे पैसे दे दो, मेरा कलम दे दो, तो उसी माने में आया है। तो जरूरी नहीं कि फिजिकली भी वो हाथ बढ़ाए हुए हो, उसका मतलब ये कि वो मुतालबा कर रहे होंगे किस बात का? आखिरी जुआन को अपनी जाने निकालो। क्यों कह रहे होंगे उनसे? सबसे कहेंगे। चलो, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मोमिन की रूह बड़े आराम से निकल कर साथ चल पड़ेगी कि चलो मुझे मेरे रब की तरफ लेकर चलो। और काफिर की रूह जिस्म में छुपती फिरेगी तो फरिश्ते से मारेंगे कि निकल बाहर, निकल बाहर, और आखिरकार फिर उसे खींच तान कर निकाल देंगे। अल्लाह रब्बे करीम हमारे हाल पे रहम करे। तो अल्लाह यहाँ इरशाद फरमा दे कि ये जालिम जो आज बड़ी बड़ी बातें करते हैं, बड़े बड़े ओहदे होल्ड करके बैठे हुए, सरदाराने कौम बने हुए हैं और झूठ बोलते हैं, हक को झुटलाते हैं, इनकार करते हैं अल्लाह का, किताब का, नबी का, तो इन लोगों को मरते वक्त आप देखें इनकी हालत ये होगी कि ये निकलने को, मरने को राजी नहीं होंगे, है ना। तो बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि नज़ा का आलम बहुत तवील हो जाता है। तो अल्लाह रब्बे की इरशाद फरमाते कि उसको फरिश्ते मुतालबा करेंगे कि चलो निकालो अपनी जानों की। और यौमा, आज के दिन, तुझ जौना, तुम बदला पाओगे, अजाबा, सजा से, अलहूनी, जिल्लत वाली। खून क्या होता है? छोटा कर देना। तो अलहूनी, अजाबुल हूनी, ऐसा अजाब जो रुसवा कर दे, छोटा कर दे। बिमा, इसलिए कुंतुम, तुम थे, तकुलूना, कहते तुम, अल्लाही, अल्लाह पर। तकुलूना क्या है? मुजारे है, जमा है और हाजिर है। अल्लाही, अल्लाह के बारे में, गैरल हक की, नाहक बातें। अब देखें, अल्लाही और गैरल हक की दोनों ही मुरक्कबे जारी है। अल हक की और अल्लाह जो है ये इस्म है, और अला और गैर दोनों जो है हर्फ है। गैर ने हक को जर दी और अला ने भी जर दी अल्लाह को, ठीक है। तो अल्लाह रब्बे करीम इरशाद फरमाते हैं फरिश्ते उसको तुझे धमका रहे होंगे ना, यानी आने वाले अजाब से। ये भी एक तरीका है सजा देने का कि फरिश्ते कहेंगे चलो आज निकलो, अयौमा तुजज़ौना अज़ाबल हूनी बिमा कुंतुम तक़ूलूना अलल्लाहि गैरल हक़। निकलो आज, चलो तुम्हें आज शर्मनाक सजा दी जाएगी, ऐसी सजा दी जाएगी जो तुम्हें रुसवा करके रख देगी। और इस सजा का सबब ये है कि तुम अल्लाह के बारे में नाहक बातें कहते हो। अब नाहक बातें जब कहा जाए तो फिर इसमें सारा कुछ आ जाता है, शिर्क की सारी शक्लें, इल्म गैब के सारे दावे, जैसा कि भी आपने कहा इस्तिखारा वगैरह है ना, वो सब इसमें आ जाता है। इसी तरह झूठ पर अल्लाह को गवाह बनाना, अल्लाह की कसमें खा खा कर झूठ बोलना, दीन को बदलना, दीन को छुपाना, दीन में नई बातें शामिल करना, और फिर उन पर भी ये गवाही लाना कि ये अल्लाह की तरफ से अहकामात है। बहुत कुछ है। जैसे आप देखें हमारे यहाँ वो लोग मौजूद हैं जो हर साल 12 रबीउल अव्वल को ईद मिलादुन नबी करार देकर नमाज भी करवाते हैं ना, हर साल मीनार पाकिस्तान में होती है। और हो या ना हो वो बहस छोड़ दे, क्या इस्लाम में 3 ईदें हैं, 3 नमाजें हैं ईदों की, 2 ईदें हैं ना, तीसरी ईद कहाँ से है? अपनी बना ली। और लोग जो हैं वो अंधे मुकल्लद बनकर जाते हैं और नमाज़ी ईद अदा करते हैं और ईदियाँ देते हैं। ये फैशन बन गया ना, क्या कहते हैं ईदी है, ईद मिलादुन नबी पे ईदियाँ दे रहे होते हैं, इनके ईद सेलिब्रेट कर रहे होते हैं ना, नए कपड़े पहन रहे होते हैं, बाकायदा कपड़े बनवाए जाते हैं और सारा कुछ किया जाता है। सवाल ये है कि क्या इस्लाम में 2 ईदें हैं या 3 ईदें? तो क्या ये झूठ नहीं है? झूठ है ना, ये अल्लाह पर बहुतान है, ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बहुतान है। क्यों? हदीस की किताबें, अल्लाह रब्बे ने इरशाद फरमाया जो तुम्हारा नबी दे ले लो, जिससे तुम्हारा नबी रोक दे उससे रुक जाओ, ठीक है। और हदीस की किताबें क्या बताती है? बाबुल ईदैन, 2 ईदों का बयान है ना, तो 2 ही ईदें। जुम्मे को भी मुहावरतन ईद कहा गया, और जुम्मे की वैसी कोई तैयारी नहीं जैसी ईदों की होती है ना। तो जो ईद जिसको ईद कहा जाता है वो 2 ही दिन है। और अगर ये कहा जाए कि हम त्यौहार मनाते हैं, तो पहली बात है त्यौहार को मजहबी शक्ल क्यों दी गई?
یعنی عید میلاد النبی کو اگر تہوار قرار دیں، فرض کر دیں، جیسے ہی کہتے ہیں کہ چلو تہوار سمجھ لو کہ رسول اللہ کی برتھ ڈے کے طور پر ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں، اگر کرتے ہیں تو پھر عید کیوں قرار دیتے ہیں، مذہبی نام کیوں دیتے ہیں، مذہبی شکل کیوں دیتے ہیں، وہ سارے مذہبی ریچولس کیوں ادا کرتے ہیں جو ہماری عید ہی کے ساتھ مخصوص ہے نا. اور پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن کے نام پر یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جب آپ مدینہ آئے تو انصار آئے آپ کے پاس پہلے سال میں، کہنے لگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سال میں 2 دن ہم لوگ میلہ منایا کرتے، اس کی کوئی مذہبی بیک گراؤنڈ نہیں تھی لیکن ہم لوگ بس کھیل کود دیا کرتے، تو کیا اب بھی ہم انعقاد کر سکتے ہیں ان 2 دنوں کا؟ آپ نے فرمایا نہیں، اللہ نے تمہیں 2 بہتر دن دے دیے، عید الفطر اور عید الاضحیٰ، یعنی آپ نے وہ جاہلیت کا میلہ بھی منانے کی اجازت دی. اور یہاں اتنی بڑی بڑی تبدیلیاں کر کے پھر بڑے آرام سے کہہ دیتے ہیں ہم نے نیکی کی غرض سے کیا. تو یہ سب اللہ کے اوپر بہتان، سارے اللہ کے اوپر بہتان. اسی طرح مزاروں سے متعلق جتنے قصے بنائے جاتے ہیں اور نیک لوگوں سے متعلق جتنے قصے بنائے جاتے ہیں سارے بہتان ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں. ٹھیک ہے. وَكُنْتُمْ، اور تم تھے، ان آیاتی ہی، اس کی آیتوں سے، تستکبرون، تکبر کرتے. استکبار، تکبر سے استکبار کا بنتا نا سیگا. کیا مطلب استکبار کا؟ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، جھوٹی بڑائی ظاہر کرنا. استکبار کا معنی ہی یہی ہے، ایسے بڑے پن کا اظہار کرنا جو حقیقتاً حق نہیں ہے. ایک تو یہ بڑا پن ہے نا کہ بڑے ہیں، یعنی کہ بھائی بڑا ہے یا جیسے ماں باپ ہیں تو ان کو تو ایک بڑائی حاصل ہے ہم پر، وہ اس کا ناجائز استعمال کریں وہ اور بات ہے. استکبار ایسی بڑائی کا دعویٰ جو در حقیقت حاصل ہی نہیں ہے، جھوٹی بڑائی ظاہر کرنا. تو تستکبرون، تم اللہ کی آیتوں کے مقابلے میں جھوٹی بڑائی ظاہر کرتے، کیونکہ اللہ کے حکم کے سامنے کوئی بڑا ہے؟ کوئی بڑا نہیں. تو اقبال کہتے ہیں نا، بندہ و صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے. تو جب اللہ کا حکم آ جائے تو پھر کوئی فرق نہیں پڑتا کہ سامنے بادشاہ کھڑا ہے یا کوئی غلام کھڑا ہے، چاہے وہ حق ہو چاہے وہ فرض ہو. تو جبلہ بن احم کا آپ نے پڑھا نا تھا اس طرح، جو غسان کا حاکم تھا، غسانی علاقوں کا، اور عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں مسلمان ہو کر مرتد ہو گئے. تو اس کے ارتداد کا سبب یہی بنا، وہ مسلمان ہوا اور مدینہ آیا، مدینہ سے پھر مکہ چلے گئے، حج کا سیزن تھا تو وہ طواف کر رہا تھا. تو طواف کے دوران ایک حبشی کا نیگرو کا پاؤں اس کے جبے پر آ گیا، اس کو غصہ چڑھا، اسے تھپڑ مار دیا. اس سے جا کر حبشی نے، نیگرو نے عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو شکایت کی. تو عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اس سے کہا کہ یا تو معافی مانگ لو یا پھر قصاص دے دو. تو اس نے کہا کہ میں اس عام بندے سے، میں حاکم شاہ غسان، میں معافی مانگوں. عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا اسلام میں سب برابر ہے، تم اپنی ذات کے لیے کسی کو نہیں مار سکتے. اب یا تو دیت پر معاملہ رفع کر لو، دیت یہ تھی کہ معافی مانگ لیتا، ساتھ چوری پوری کر کے تھوڑے بہت پیسوں پر راضی کر لیتا، اور یا پھر یہ ہے کہ قصاص، اس سے تھپڑ کھا لو. اس سے کہا مجھے رات سوچنے کے لیے کہ میں فیصلہ کروں دیت کرنی ہے کہ قصاص. تو صبح راتوں رات وہ بھاگ کر واپس چلا. پھر جنگ ہوئی تھی ان لوگوں کے ساتھ، اس نے اسلام سے کٹنے کا اعلان کر دیا کہ میں نہیں ہوں مسلمان. تو پھر عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے لشکر بھیجا. تو دیکھیے کہ اللہ کا حکم جب سامنے آ جائے تو چاہے حکم ہے، چاہے یعنی فرض ہے، چاہے حق ہے، سب کا برابر. لہذا بادشاہ یہ نہیں کہ اس سے صرف نماز پڑھنی ہے، بلکہ مسلم حکمران اس کا اہل ہونا چاہیے کہ وہ نماز کی جماعت بھی کرا سکے، کیونکہ جہاں خود حاکم موجود ہو اصولاً جماعت کو خود کراتا ہے. بس یہ ہے کہ وہ اپنے سے بہتر کسی عالم کو دیکھے تو اس کو، جیسے بڑے بڑے علماء ہوتے تھے نا تو وہ پھر ان کو کہتے تھے کہ آپ کرا دیں. ورنہ بنیادی طور پر یہ امیر المومنین کا حق بھی ہے، فرض بھی ہے کہ جہاں وہ پرسنلی فزیکلی موجود ہو وہاں امامت خود کرائے. تو ایٹ لیسٹ اس کو اتنی اہلیت کا حامل ہونا چاہیے، ہے نا، کہیں اس کو جماعت کا طریقہ آتا ہو اور اس کو اتنی صورتیں تو یاد ہوں کہ وہ جماعت کرا سکے. بڑی نہ ہی چلو جات، لیکن چند ایک صورتیں. تو یہ نہیں، آپ دیکھیے کہ نماز فرض ہے نا، تو صرف ایک دیہاتی یا ایک غریب آدمی پر نہیں فرض، بلکہ جو حاکم ہیں ان پر نہ صرف یہ کہ خود نماز پڑھنا فرض ہے، ان میں اتنی تعلیم اور اتنا شعور لانا فرض ہے کہ وہ باقیوں کی امامت بھی کرا سکے.
زیادہ ذمہ داری ہے، زیادہ ذمہ داری. حاکم ہو، اعلیٰ عہدہ ہولڈ کیا ہوا ہے تو تمہاری زیادہ ذمہ داری. تو اللہ کے ہاں سب برابر ہیں. یہ ساری جھوٹی باتیں ہیں، جھوٹی ہے نا، جھوٹے قصے. اللہ کی آیتوں کے سامنے کسی کی کوئی حیثیت نہیں ہے. جب اللہ کا حکم آ گیا تو پھر سب برابر ہیں، ایک ہی قطار میں سب کھڑے ہیں. ٹھیک ہو گیا. یہاں یہی بتایا جا رہا ہے کہ اللہ کی آیتوں کے معاملے میں جھوٹا تکبر کرتے تھے. یعنی جیسے ہم اپنے لیے حکم نہیں مانتے دوسروں کے لیے مانتے ہیں. فرض کریں معافی مانگیں، گھر میں بڑے پیمانے کی بات نہیں جاتی، گھر میں غلطی ہو جائے تو معافی مانگ لے دوسرے سے، ہے نا. تو اب بچوں سے تو ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ ہم سے معافی مانگے. کبھی ہم بچوں سے معافی مانگیں؟ بھی آپ تو قرآن پڑھ رہے ہیں نا، میں ایک نارمل ہاؤس ہولڈ کی بات کر رہی ہوں. بڑے کبھی مانتے ہیں؟ بلکہ آگے سے کیا کہا جاتا ہے کہ جیسے اگر ماں سے کہا جائے کہ ابا نے یہ بات غلط کی ہے اور ابا غلط ہو تو ماں کیا کہتی ہے؟ بڑوں کی غلطیاں نہیں وہ ماں کی بات ہے. اور اگر باپ سے بات کی جائے کہ بھائی امی یہاں غلط ہے اور چاہے وہ فری ظلم کر رہی ہوں تو وہ سمجھانے کے بجائے کیا کہتے ہیں؟ وہ تمہاری ماں ہے، وہ تمہاری ماں ہے. بس بھائی بلا شک و شبہ وہ ہماری ماں ہے. لیکن اگر ہم غلط کو غلط نہیں کہیں گے تو چیزیں درست کیسے ہوں گی؟ ہے نا. کوئی بھی بات ہو سکتی ہے، بہو کے ساتھ برا رویہ ہو سکتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ شرک پرستی کر رہی ہوں، کچھ بھی ایسا ہو سکتا ہے. ہمیں یہ نہیں کہا گیا کہ ان کے غلط کو صحیح کہو، ہمیں یہ کہا گیا کہ ان کے ساتھ رویہ اچھا رکھو اور غلطی کی بات ضرور کرو. اگر ہم کہیں گے ہی نہیں تو ان کو تو پتہ ہی نہیں چلے گا، وہ تو یہی سوچتے رہیں گے ہم صحیح. ہاں جی نواں ہی دین پڑھن لگی ہے ہوں بڑیاں دے اگے بول عجیب سے مار بندہ. اس کا کوئی حل نہیں ہے. یہ باتیں وہی ہیں جو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین نے بھی سنی اور ہر دور کے مسلمانوں نے سنی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا ہمیشہ یاد رکھیں. حدیث کیا ہے؟ طوبیٰ للغرباء، اجنبیوں کے لیے خوشخبری ہے. صحابہ نے کہا جی کون اجنبی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ لوگ جو آخر زمانے میں آئیں گے اپنے آپ کو ایسے ہی اجنبی پائیں گے جیسے اسلام کے آغاز کے زمانے میں اسلام کو اجنبی سمجھا گیا. اور ایک حدیث میں الفاظ یوں آتے ہیں کہ جیسے آغاز میں اسلام کو اجنبی سمجھا گیا آخر زمانے میں اسلام دوبارہ اجنبی ہو جائے گا. اور دین کا فہم رکھنے والے جب لوگوں کو احکامات بتائیں گے تو لوگ ان کو کہیں گے کہ تم جو بات لائے ہو ہم نے تو کبھی نہیں سنی. تو وہ اپنوں میں اجنبی ہو کر رہ جائیں گے. ایسے اجنبیوں کی خوشخبری کہ جو قرآن کو اپنانے کی بنا پر اجنبی قرار دے دیے جائے کہ بھئی تمہاری باتیں تو ہمیں سمجھ نہیں آتی اور تم جو باتیں لا رہے ہو ہم نے نہیں سنی، تو ان کے لیے خوشخبری ہے. دل چھوٹا نہ کرے. یہ تو خوشخبری ہے جب کوئی آپ کو کہتا ہے نا تم مجھے کہہ رہے ہو ہم نے تو کبھی نہیں سنا، تو یہ تو حدیث ہم پر پوری ہو جاتی ہے، ثابت ہو جاتی ہے. تم کے لیے بالکل نہ پریشان ہو. ٹھیک ہے. بس باقی یہ ہے کہ نرمی رکھیں، بڑوں کے ساتھ سخت نہیں ہونا، بدتمیز نہیں ہونا، لیکن بات کہنی ضرور ہے. کیا پتہ آپ کی کہی ہوئی بات اثر ہی کر جائے. لہٰذا میں ایک سے زائد ایسی خواتین کو جانتی ہوں جن کے بچوں نے ماؤں کو اور باپوں کو بدلا. پھر ان کے بیٹے بڑے ہوئے اور کسی نہ کسی ایسے سیٹ اپ کے ساتھ ان کا تعارف ہو گیا کہ انہوں نے قرآن کو سمجھ لیا، قرآن پڑھ لیا، پھر انہوں نے اپنے ماں باپ کو شرک سے نکالا. آغاز میں ظاہر انہوں نے بھی باتیں سنی، تو پھر آہستہ آہستہ رفتہ کرتے کرتے انہوں نے اپنے ماں باپ کو یہ شرک سے اور قبر پرستی سے نکالا اور قرآن کی طرف لے کر. تو وقت لگتا ہے لیکن چیزیں سیٹ ہو جاتی ہیں. اور اگر نہ بھی ہونی ہو، اللہ نہ کرے، تو ہمیں اتمام حجت تو کرنا ہے نا، پیغام تو دینا. ورنہ گھر والے کہیں گے خود یہ کرتا تھا ہمیں کون سا کہتا تھا، اس کو بھی پکڑے اللہ جی. تو ہمیں اتمام حجت تو کرنا، لہٰذا کہیں گے. اچھا استقبال کی ایک شکل یہ ہوتی ہے کہ آپ قرآن سامنے رکھتے ہیں، آیت سامنے رکھتے ہیں، تو اگلے کیا کہتے ہیں؟ ہاں ٹھیک ہے قرآن میں ہے مگر ہمارے باپ دادا یہ نہیں کرتے. ہوتا ہے ایسا؟ کبھی ہوا؟ یہ بہت بڑا تکبر کی ایک شکل، اور یہ ہے صحیح معنی میں استغفار کہ اللہ کے دین کو جھٹلا دینا، اللہ کی آیتوں کو جھٹلا دینا. جب آیت پیش کی جائے، دلیل پیش کی جائے، قرآن یا حدیث پیش کی جائے، اچھا حدیث بھی اگر صحیح حدیث پیش کی جائے تو اس کا رد بھی یہی ہے، اسی میں ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ رب کریم نے ارشاد فرمایا نا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اور اللہ رب کریم نے ہمیں حکم دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور پیروی کا. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، یہ اللہ کا ہی حکم ہے. تو لہٰذا جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی
بات جو طے شدہ ہے کہ آپ کی بات ہے پیش کی جائے تو اس بات کو رد کر دینا، یہ کہتے ہوئے کہ نہیں